कार्यालय जिला पुलिस अधीक्षक नागौर ऑपरेशन गरिमा पुलिस मुख्यालय के निर्देश अनुसार महिलाओं बालिकाओं के साथ होने वाली छेड़छाड़ छीटाकशी की घटनाओं को रोकने के लिए ऑपरेशन गरिमा चलाया जा रहा है। ऐसी समस्या आने पर तत्काल इन हेल्पलाइन नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। शिकायत करने वाले का नाम गुप्त रखा जाएगा। आज असल में हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का उर्स पाक हमेशा की तरह इस साल भी अहले नागौर बिलखुसूस मुल्तानी बिरादरी के तमाम हजरात ने बड़े जोश व खरोश के साथ मनाया। हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी एक बहुत अजीम शख्सियत का नाम है, जिन्होंने 96 ईयर तक यानी 96 साल उनकी उम्र शरीफ हुई और हमेशा उन्होंने लोगों को भाईचारगी का, मोहब्बत का पैगाम दिया, सारी दुनिया में अमन व अमान को कायम किया। दुनिया के अक्सर मुल्कों में आपने सैर की है और यहाँ जो मुल्तानी बिरादरी है ये चूँकि उन्हीं से मुंसलिक है और हर साल बड़े जोश व खरोश के साथ, अक़ीदत व मोहब्बत के साथ उन्हीं का उर्स मनाते हैं और आज भी उन्हीं का उर्स बड़ी जोश व अक़ीदत के साथ मनाया गया। आपका नाम? मैं मोहम्मद हाशमी, काशीपुर उत्तराखंड, बानी व नाज़िम तालीमात मरकज़ अहले सुन्नत दारुस्सलाम अरबी कॉलेज काशीपुर। जानिए वाटरप्रूफ छत के फायदे। छत पर सीलन पानी टपकने जैसी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। छत पर आपको टाइल लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जिससे आपकी छत का वजन नहीं बढ़ेगा। आपकी छत की लाइफ भी बढ़ जाएगी। गर्मियों में छत ठंडी रहेगी, जिससे छत में दरारें भी नहीं आएगी। लोहारपुरा में हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी चौक में हर साल की तरह इस साल भी 784वां सालाना उर्स बड़ी धूमधाम से मनाया गया, जिसमें सुबह 9 बजे तकरीरी बयान हुआ, जिसमें हजरत मौलाना मोहम्मद रमजान साहब अत्तारी, कारी शरीफ अहमद बासनवी, हजरत मौलाना अहमद बुखारी साहब नक्शबंदी व हजरत मौलाना मोहम्मद हाशिम नैनीताल उत्तराखंड वालों का नूरानी इरफानी बयान हुआ, जिसमें हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैहि की जीवनी पर प्रकाश डाला और 10:30 पर फातिहा ख्वानी का एहतमाम हुआ, जिसमें मोहल्ले के हजारों लोगों शिरकत की और फ्यूज़ो बरकात से मुस्तफीज हुए। देग के प्रागोम में कबूली बनाई जो 800 की बनाई व सिरा जो 220 किलो बनाया गया, हजारों लोगों ने तस्लीम की गई। इस प्रागोम का संचालन शकील अहमद ताकली ने किया और पूरे प्रोग्राम में मोहल्ले के मुवज्जिद हजरात शामिल हुए, जिसमें अख्तर हुसैन रांझे वाले, खुर्शीद अहमद ताकली, अख्तर हुसैन, अब्दुल गनी, अब्दुल जब्बार चौधरी, जाकिर ताकली, मोहम्मद नजीर मिस्त्री व तमाम मोहल्ले के जिम्मेदारान ने अपने हाथों से इस उर्स में अपने सब ने अंजाम दिया। अभी तक बादशाहत कौन करता और जरा संभल के फकीरों पे तबसरा करना, ये पानी भी सूखी नदी से लेते हैं। जरा संभल के फकीरों पे तबसरा करना। उर्स के हवाले से आप सुन रहे थे, एक हदीस पाक सुनिए जिससे तसव्वुफ निकलेगा इंशाअल्लाह। पूरी एक रिवायत अल्लामा जलालुद्दीन सियूती अलैहिर्रहमा ने, जिनकी जात पर कोई कंट्रोवर्सी नहीं, कोई इख्तिलाफ नहीं, आपने أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت لهم عذاب السعير
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا بل جاءنا نذير وكذبنا كل ما نزل من شيء كل في ضلال كبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. کر دور ہمارے سب درد و غم ماں صاحب جود و سخا کے لیے بحرمت آشاہ شہیدان حسنین شہید کرب و بلا اور عابد و باقر نیک لقاء اور جعفر صدق و صفا کے لیے موسیٰ کاظم موسیٰ رضا معروف سری ہادی ہدا بغدادی جنید میرے آقا ممشاد الوشا کے لیے احمد اسود شیخ اخی اور فرق محمد حق کے ولی کر دور ہمارے سب رنج دلیاں حضرت شیخ ضیاء کے لیے بحرمت شیخ شہاب الدین مخدوم منا شیخ بہاؤالدین شمس الملت ماہ دین ملتانی زکریا کے لیے آج شیخ جہاں عارف باللہ اور رکن الدین فیض اللہ اور صدر الدین رہبر صاحب حاجی بیت خدا کے لیے کرپدی نیک سیر وقائم دائم نیک نظر ہم بالا پیر شاہ کے لیے واسانی شیخ بہاؤالدین وضیاء شیخ ودیع الدین شیخ کبیر حقاگی عارف میاں دریا کے لیے خلفاء اور متعلقین بالخصوص خلفاء کی جماعت میں آپ کے حضرت خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی اور خصوصیت کے ساتھ سلطان الطارقین حضرت صوفی شاہ حمید الدین ناگوری رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی پیاری پیاری بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. شہر ناگور اس کے اطراف و جوانی میں جتنے اولیاء علماء مشایخین حفاظ و قراء شہداء صلحاء اصفیاء اتقیاء جہاں جہاں آرام فرما ہے مولا سب کی بارگاہوں میں درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں قبول فرما. مولا کریم اس کا طواب سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ رضویہ نعیمیہ جتنے سلاسل اور ان سلاسل کے جتنے بزرگان دین روئے زمین میں جہاں جہاں تشریف فرما ہے سب کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی حضور صابر پاک وارث پاک حضور مختوم سمنہ حضور اعلی حضرت فاضل بریلوی و جملہ بزرگان بریلی شریف کالپی شریف ماہرہ شریف بدایوں شریف بلگرام شریف پچوچا شریف کے مقدس سادات کرام کی مقدس اور پیاری بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. مولا کریم اس کا اب تک کی تمام یہاں کی کارگزاری کا ثواب از اول تا آخر جس نے جتنا کیا ہے مولا بالخصوص اپنے تمام محبوبین عاشقین بندوں کے صدقہ اور وسیلے سے حضرت شیخ الشیوخ حضرت شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح پر نور کو پیش کرتے قبول فرما. ان کے شیخ کامل حضرت شیخ الشیوخ حضرت شہاب الدین عمر سہروردی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح پاک کو پیش کرتے قبول فرما. شیخ الاسلام کی اولاد امجاد کے ارواح طیبات کو پیش کرتے قبول فرما. آپ کی دونوں اہلیہ محترمہ کے ارواح کو پیش کرتے قبول فرما. آپ کی جملہ ازواج اہل خانہ آپ کے شہزادوں شہزادیوں کو آپ کے آبا و اجداد
اجداد کو، اولاد امجاد کو، جملہ آپ کے خلفاء اور متعلقین، مریدین و متوسلین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی پیاری پیاری بارگاہوں میں پیش کرتے قبول فرما۔ آپ کے سلسلے کے تمام بزرگان دین جو شہر ناگور، اطراف و جوانب ملک ہند کے دیگر گوشوں میں آرام فرما ہے مولا، سب کی بارگاہوں کے لیے پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ ہم جتنے ملتانی حضرات اور اس کے علاوہ قرب و جوار سے تشریف لانے والے جملہ مومنین اور جملہ مومنات جو یہاں حاضر ہیں، جو کسی وجہ سے نہیں بھی پہنچ سکے مولا، ہم سب کے ماں باپ، بھائی بہن، رشتہ دار، اعز اقربا، اہل و عیال جو دنیا سے حالت ایمان پر رخصت ہو چکے ہیں، ان سب کے ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ سرکار بہاؤالدین زکریا ملتانی کے صدقے وسیلے سے مولا ہمارے آبا و اجداد جو برزخ میں آرام فرما ہے، ان کی بخشش و مغفرت فرما دے مولا۔ اپنے کرم سے جن کی بخشش تو نے کر دی ہے، ان کے مقامات و درجات میں بلندیاں عطا فرما دے یا اللہ۔ ان کی قبروں میں کشادگی پیدا فرما دے، ان کی روحوں کو علیین میں بہتر مقام عطا فرما دے، کروٹ کروٹ چین و سکون و آرام عطا فرما دے مولا۔ ان تمام کو قبر کے عذاب سے، وحشت سے، تنگی سے، ظلمت و تاریکی سے نجات عطا فرما دے۔ جی میں بھی کرتا ہوں مولا کریم، اب ہمارے تمام مرحومین اور روئے زمین کے تمام مومنین و مومنات سرکار آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جو آ چکے ہیں، جو موجود ہیں، جو آنے والے ہیں، ان سب کے ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا۔ ان تمام کی بخشش و مغفرت فرما دے، ان کی قبروں میں مولا کشادگی پیدا فرما دے مولا کریم۔ ان سب کو سرکار کے مقدس جواری پاک میں جگہ عطا فرما دے۔ ہماری مرحومات کو مولا سیدہ کائنات کے مقدس جواری پاک میں جگہ عطا فرما۔ قبر کے عذاب سے، قبر کی وحشت سے، قبر کی تنگی سے، قبر کے اندھیرے سے، قبر کی ظلمت سے مولا ہمیشہ کے لیے نجات عطا فرما دے مولا کریم۔ اس تقریب کے صدقے عرس پاک کے صدقے سرکار زکریا ملتانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے صدقے ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ ہم میں جو بیمار ہیں مولا ان کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرما دے۔ محمد عمران صاحب بیمار ہے یا اللہ، اپنے حبیب کے صدقے ان تمام بزرگوں کے صدقے ان کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرما۔ سلطانہ بیگم کوئی بیمار ہے مولا، اپنے کرم سے اپنے حبیب کے صدقے ان تمام بزرگوں کے صدقے ان کو بھی شفاء کلی عطا فرما دے۔ ایک بچی 3 ماہ کی بیمار ہے یا اللہ، اس کو بھی شفاء کاملہ عطا فرما دے مولا کریم۔ اپنے حبیب کے صدقے سلطانہ بانو بیمار ہے، اپنے حبیب کے صدقے مولا کریم ان کو بھی شفاء عاجلہ دائمہ عطا فرما۔ جہاں جہاں عالم اسلام میں مومنین و مومنات بیمار اور تکلیف میں مبتلا ہے، تو کریم مولا ان کو شفاء عطا فرما دے۔ کمزوروں کو طاقت عطا فرما دے، مسافروں کو منزل عطا فرما دے، بلا وجہ جو قیدوں میں ہیں ان قیدیوں کو رہائی عطا فرما دے، جو ناجائز مقدمات میں پھنسے ہیں مولا اس سے انہیں رہائی عطا فرما دے، جو قرض میں مبتلا ہے قرض سے سبکدوشی عطا فرما دے۔ سرکار بہاؤالدین زکریا ملتانی کے صدقے مولا بے اولادوں کو اولاد عطا فرما دے، جو صاحب ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما دے مولا۔ اپنے حبیب کو صدقے ان تمام بھائیوں کے کاروبار میں بے پناہ ترقیاں عطا فرما دے، ہر جائز کاروبار میں بلندیاں اور ترقیاں عطا فرما دے۔ ہم سب کو غیب سے رزق حلال عطا فرما دے مولا کریم۔ اپنے پیاروں کے صدقے ہماری سب کی حاضری کو حضرت کی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما دے۔ ہماری جان، مال، ایمان، اولاد، عزت و آبرو کی حفاظت فرما لے۔ ملک ہندوستان میں امن و سکون و سلامتی عطا فرما دے۔ ہماری مساجد و مدارس و خانقاہوں کی حفاظت فرما مولا۔ یہ شہر مدینۃ الاولیاء ہے، ان تمام بزرگوں کے صدقے ہماری دعاؤں کو قبول فرما مولا کریم۔ اپنے پیاروں کے صدقے جو بزرگ اس مجمع میں تشریف فرما ہے، ان کی عمروں میں برکت عطا فرما، جوانوں کو ہمت و حوصلہ، جرأت و جسارت عطا فرما مولا۔ سرکار زکریا ملتانی کے صدقے پیشانیوں میں سجدوں کی طلب عطا فرما، دلوں میں عشق رسول عطا فرما، چہروں پہ نور عطا فرما، حج بیت اللہ اور زیارت روضہ رسول عطا فرما۔ علامہ عبید اللہ حیدری صاحب قبلہ بھی بیمار ہے، اپنے کرم سے مولا ان کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرما۔ ان علماء حق کا سایہ ہمارے سروں پہ تادیر قائم و دائم فرما، جو علماء تشریف فرما عطا فرما، اسلام پر زندگی عطا فرما، ایمان پر موت عطا فرما مولا۔ اسی مسلک پر زندگی، اسی پر خاتمہ نصیب فرما۔ ان بزرگوں کی زندگی کو اپنی زندگیوں میں اتارنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم۔ جن بھائیوں نے اس تقریب میں ہمیشہ کی طرح اس سال بھی حصہ لیا، جن بھائیوں نے محنت کری، کوششیں کری ہیں مولا، ان تمام کی زندگی کے ساتھ ساتھ آخرت کو بھی روشن و منور فرما دے مولا کریم۔ ایمان پر ہم سب کا خاتمہ عطا فرما دے
مولا ہمارے ملک میں سکون محبت بھائی چارگی عطا فرما دے، جہاں جہاں عالم اسلام میں مومنین و مومنات پریشان حال ہے تو غیب سے ان کی مدد فرما دے، مولا اسلام کے مخالف طاقتوں کو زیر فرما دے، اسلام کا بول بالا فرما دے، مولا اپنے کرم سے غیب سے ہمیں رزق حلال عطا فرما دے، پروردگار عالم اپنے حبیب کو سب کے ہمارے تمام مرحومین کی بخشش فرما، سرکار زکریا ملتانی رحمت اللہ تعالی علیہ کا صدقہ عطا فرما، کربلا والوں کا صدقہ عطا فرما، ہم سب کو قبر کے عذاب سے محفوظ فرما، میدان محشر کی دھوپ سے محفوظ فرما، مرسلات پر امن و سکون و سلامتی کے ساتھ ہمارا گزر فرما، مصطفیٰ جان رحمت کی شفاعت نصیب فرما، مولا اپنے حبیب سب کے ہم سب کو ایک اور نیک بنا، آپس میں حسد کینہ اور بغض نکال کے محبتوں کا مدینہ بنا، ہم سب کو مولا ہم سب سے وہ کام لے جس سے تو تیرا محبوب راضی ہو جائے، مولا سرکار امام علی مقام اور دیگر کربلا و شرکائے کربلا کا صدقہ عطا فرما دے، فقائے حسین کا صدقہ عطا فرما، مولا کربلا والوں کے سب کے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، جو حاجتیں ہم زبان پر نہ لا سکے تو عالم الغیب والشہادہ ہے ان کو بھی پورا فرما دے، مولا ہمیں مانگنا نہیں آتا تو بغیر مانگے ہم کو عطا فرما دے، جو مانگا ہے اس کو بھی دے، جو مانگ نہ سکے مولا اس کا بھی بہتر سے بہتر نعم البدل عطا فرما دے، ہم سب کو اٹھنے سے پہلے سچی توبہ عطا فرما، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، تجھے فضل کرتے نہیں لگتی بار، نہ ہو تجھ سے مایوس امیدوار، خار ہیں بدکار ہیں ٹوٹے ہوئے ذلت میں ہیں، کچھ صحیح پر تیرے محبوب کی امت میں ہیں، یا خدا جس میں جب تک کہ میری جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے، شامیانہ پڑے جبریل کا ہو تربت پر کشتہ عشق محمد کی یہ پہچان رہے، وہ ادا شوق سے اس طرح فریضہ حج کا جس مقابلے میں مدینے میں ہم سب کی جان رہے، کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے کہ امیر موت کے وقت سلامت ہم سب کا ایمان رہے، دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبہ میں نہ کوئی رنج دکھانا مولا، بیٹھے جو تک پاک پیغمبر کے حضور ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان اللہ وملائکتہ یصلون ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہ لا الہ الا اللہ محمد۔ हेलो जी बताइए, ये जो उर्स मना रहे हैं ये किन के हैं? ये उर्स हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह तआला जिनका मुल्तान पाकिस्तान में मज़ार है और बहुत शानदार आपका मकबरा बना हुआ है। हर साल आपका उस शान शौकत के साथ मनाया जाता है और पूरी दुनिया में आपका उर्स मनाया जाता है। और इसी के साथ एक नागौर है, तो नागौर के जितने भी मुल्तानी आन गरान हैं, मुल्तानी जो मुहाजिर को कहते हैं,
बड़ा एहतमाम करते हैं इसके लिए, पूरी जो है काम अपना बंद करके छुट्टी रख के उनको उसको मनाते हैं, एहतमाम करते हैं। तकरीर का प्रोग्राम होता है, शानदार फातिहा ख़्वानी होती है, तमाम छोटे से लेकर बड़े और शहर के लोग इसमें शामिल होते हैं और फातिहा ख़्वानी होकर के खाने का बाकायदा इंतजाम किया जाता है और शहर के और कुर्ब जवार के लोग आते हैं और खाना खाकर हुजूर की बारगाह में आकर पेश करते हैं। आपका नाम? खैर काजी मोहम्मद मेराज उस्मान नागौर। तो एक कम करो कि जो भी बिजनेस करूँ अपन उस बिजनेस का जो भी 1/3 पार्ट है यानी 4 हिस्सा में से एक हिस्सा ये अल्लाह के राह के अंदर खर्च करने की नीयत कर लो ताकि अपनी जान बच जाए। सदका निकालने की नीयत करो। हदीस पाक के अंदर भी है सदका मुसीबतों को टाल दे, परेशानियों को दूर कर दे। अगर हम अपन भी कोई परेशानी के अंदर मुसीबत के अंदर हो ना, घर के अंदर एक छोटा सदका बॉक्स रखो, रोज डेली 1 रुपया 2 रुपये 3 रुपये 4 रुपये जितनी भी अपनी कैपेसिटी है उन अंदर डालने की कोशिश करो। महीने भर के अंदर अपन को अपने घर के हालात संभलते महसूस कर सकते। तो बहरहाल वो भी इस तरह का किया कि ठीक है सदका निकाल दे सन। फिर जब तूफान अचानक देखा कि समंदर से दूर से एक कश्ती आ रही है, वो कश्ती के अंदर सफ़ेद कपड़े पहनोड़े, सफ़ेद दाढ़ी, सफ़ेद इमामा, बिल्कुल नूरानी बुजुर्ग जलवा फरमाई। तो वो जैसे जैसे करीब आते गए वो जहाज से तो वो तूफान ख़त्म किया गया और थोड़े जैसे ही वो कश्ती बिल्कुल करीब हुई तूफान बिल्कुल ख़त्म थी गया तो लोग समझ लिए कि ठीक है भैया अल्लाह का शुक्र है उन जान बच गई। तो बाद लोगों ने तलाश करी वो कश्ती मिल ली नहीं। पीछे उन्होंने क्या किया कि ख्वाजा कमालुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह जो बिजनेस थी क्या उन बिजनेस के बाद जो भी सामान बचा सबने नियत करी कि 1/3 पार्ट दे सो, 4 हिस्सा में से एक हिस्सा दे सो। तो ख्वाजा कमालुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह ने सबको याद दिलाया कि तुसने नियत करी सदके दी, उन सदका निकालो। तो उसने जान भी बच गई, प्रॉफिट भी अच्छा किया। तो बहरहाल वो सदका निकालिया, सदका जो जमा सदका कर दिया। वो बुजुर्ग रहमतुल्लाह ताला अलैह कौन आए? मड़ी और तुसनी जान हुजूर शेखुल इस्लाम हुजूर मखदूम बाउल हक बाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रज़ियल्लाहु ताला। ये उनादी शान है। आज मैं जो बयान करंदा क्या ले जाऊँ इससे ये अपनी नस्लों के अंदर आप यकीन करो कुछ बातों तो जायज़ है कि स्टेज तो शेयर नहीं थी सकते, लाइव भी थी। यकीन करो ये बात को आज अपने नस्लों को पता नहीं कि मखदूम पाक का पूरा नाम क्या, उन्होंने अब्बू का नाम क्या, उन्होंने अम्मी का नाम क्या। अपने आप को पूछोगे मखदूम पाक का अब्बू का नाम क्या है, अपने आप को पूछो कि मखदूम पाक के अम्मी का नाम क्या, मखदूम पाक की कितनी औलादा है, मखदूम पाक के कारनामे क्या है जिनकी वजह से अपन उन्होंने उर्स मना रहे। अपने मड़े लकड़ दादा पकड़ दादा जो भी कुछ है मकू उन्होंने नाम ज्यादा याद करें, उन्होंने कारनामे कुछ नहीं है। इसी तरह अपने खानदान के दूसरे लोग आज मखदूम पाक की जात को कितने साल गुजर गए उनके बावजूद अपन उनको याद करो। लेकिन गौर तो करो, ठीक है अच्छी बात है याद करो, लेकिन क्यों याद करो? हर कम करने का कुछ ना कुछ एक मकसद थी। ये मकसद क्या है? अगर ये नस्लों के अंदर ये मखदूम पाक की मोहब्बत वैसी कौन रहे जैसे अपने दिल के अंदर है, तो इस वजह से अपनी नस्लों को कुछ पढ़ाओ, कुछ सिखाओ मखदूम पाक के बारे के अंदर। मैं कुछ चीज़ें बताना चाह रहा क्योंकि मेरे सामने अक्सर नौजवान कम्युनिटी है और कुछ बिजनेसमैन जिन्हों को मैं जानता वो बैठे हैं। जो मेरा टॉपिक भी यही है कि मखदूम पाक बिजनेस क्या करता है और मखदूम पाक के बड़े कारनामे किन दुनिया भर के बड़े कारनामे, लेकिन कुछ मखदूम पाक के ऐसे कारनामे जिन्हों को फख्र के साथ कहना चाहिए कि हम अल्हम्दुलिल्लाह असल मखदूम पाक की बिल्कुल जानने वाले हैं। उन्होंने सीरत क्या है, उन्होंने तरीके क्या है, उन्होंने करामतें क्या हैं, उन्होंने इल्म क्या है, उन्होंने किस तरह इल्म हासिल करिया, ये तो अपन मुकम्मल तौर पर हैदरी साहब से अल्हम्दुलिल्लाह सुनते रहेंगे और इंशाअल्लाह आगे भी सुनते रहूँ। लेकिन मैं कुछ अपनी मतलब एक वो भी बताना चाहता कि मखदूम पाक को अपन मनते क्यों, मखदूम पाक ने ऐसा करया क्या जिनकी वजह से उन्होंने ना पूरा नाम जो है वो मशहूर है। ये कुछ इंशाअल्लाह में बता सकता। मखदूम पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह एक इंटरनेशनल इंग्लिश पढ़ने वाले जानते कि नेशनल मुल्क को कहना और इंटरनेशनल पूरी दुनिया के जो भी मामला होंगे उनको कहना। मखदूम पाक इंटरनेशनल जामिया चलाता है, यूनिवर्सिटी चलाता है जिनके अंदर यूनान, अमेरिका और यमन और इसी तरह इराक दुनिया के बड़े बड़े मुल्कों से मखदूम पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह दी जो यूनिवर्सिटी है उसको पढ़ना आता है और जो टीचर्स पढ़ाता है
وہ اتنے قابل استاذ ہوتا ہے کہ وہ ہر فن پڑھاتا ہے، بلاغت، علم فقہ، علم صرف، علم نحو، علم اصول فقہ، اصول حدیث، یعنی جتنی بھی فن ہوتا ہے وہ سب پڑھاتا ہے۔ مخدوم پاک 70,000 مطلب ایک درجات رکھتا ہے، علم دے 70,000 درجات رکھتا ہے مخدوم پاک۔ یہ مخدوم پاک دا یہ خود علم کارنامہ ہے۔ مخدوم پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے دنیا دے بڑے بڑے ملکوں سے اسٹوڈنٹس بلا رکھے، بلکہ پڑھن خود مخدوم پاک دے بارگاہ دے اندر آندا ہے، اور ہزاروں اسٹوڈنٹس، ایک 100 نہیں سینکڑوں نہیں، جو مدرسہ چلاندن یا جو اسکول چلاندن، آپ کو باتاں تو بڑی بڑی آمدن کہ یہ یوں نہیں کرتے، وہ نہیں کرتے، یہ نہیں کرتے، ایک دو بار جار تھوڑا دیکھو تو صحیح کہ چلاندن کس طرح یار، یہ یوں نہیں آتا ہے، ٹبروں کو پڑھنا نہیں آتا ہے، فلاں نہیں آتا ہے، ٹھیک ہے اپنی شکایت ایک طرف اگر صحیح ہو سی، لیکن کوشش کرو کہ کمزوری کندی طرف سے ہوئے۔ بہرحال مخدوم پاک ہزاروں اسٹوڈنٹس کو پڑھاتا ہے، لیکن تعجب دی بات یہ ہے کہ جو مطلب پڑھائی سے تعلق رکھنے والے ہیں وہ میری بات کو اچھے سے سمجھتاں کہ تعجب دی بات یہ ہے کہ مخدوم پاک وہ پورا نظام، پورا سسٹم، پورا انوائرمنٹ آپ کے ہاتھ رکھتا ہے، خود مخدوم پاک ہی پورا ڈیل کرتا ہے، کتنی سیلری دینی ہے، کی کو فارغ کرنا ہے، کی کو رکھنا ہے، کندہ مطلب ایک ایڈمیشن لینا ہے، یہ سب کچھ مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خود ہاتھ ہی رکھا ہے۔ اور مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی یونیورسٹی کے اندر ہزاروں اسٹوڈنٹس جو پڑھتا ہے، پورا کھانا پینا رہنا سینا انہوں دا پورا انتظام، کتاباں، یہ مخدوم پاک خود اپنا انتظام کرتا ہے۔ یعنی ایشیا دے اندر مجھے بڑا تعجب تھیا کہ اپن وہ قوم ہوں اور وہ بزرگ کو مند ہوں کہ پوری ایشیا دے اندر یہ اپنی سرفرازی، یقین کرو میں نے جانا یہ مخدوم پاک دی سیرت کو اور زیادہ پڑھنا شروع کریا، میری آنکھیں آنسو آن لگ گیا۔ وجہ کیا ہے کہ پورے ایشیا دے اندر یہ جو ہاسٹل سسٹم ہے، فری ہاسٹل سسٹم، یہ مخدوم پاک نے جاری کریا۔ مخدوم پاک دی بہت بڑی یہ مطلب یہ کہ دینی خدمت ہے کہ ہاسٹل بنائے، کمرے بنائے، رہن سہن دا معاملہ فری دے اندر کریا، کتاباں دا انتظام فری دے اندر کریا اسٹوڈنٹس واسطے۔ اور مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی ایک مطلب کارنامہ کریا کہ مخدوم پاک نے اپنی یونیورسٹی دے اندر ایک ڈپارٹمنٹ قائم کریا، ایک سبجیکٹ قائم کریا، ایک شعبہ قائم کریا جس کو عربی کے اندر کہندن تخصص فی اللغہ، جس کو انگلش کے اندر کہہ سکتن کہ لینگویج کورس۔ مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بھی فارغ تھے ان والے علماء ہوندہ ہے انہوں کو بلاندہ ہے اور فرینڈس کو بلاندہ ہے اور کورس کرواندہ ہے۔ چائنا کو جانا ہے تو چائنا دی بھاشا سکھاندہ ہے، یوروپ دے اندر جانا ہے تو یوروپ دی کون سی کنٹری دے اندر جانا ہے، انگلش امریکہ دے اندر جانا ہے تو امریکہ سکھاتا ہے، بنگال دے اندر جانا ہے تو بنگلہ دی لینگویج سکھاندہ ہے، اسی طرح اردو اگر بڑھیا سکھائیں اردو دی لینگویج سکھاندے۔ یعنی جی ملک دے اندر مخدوم پاک تبلیغ دے واسطے بھیجتا ہے وہ کو سب سے پہلے وہ ملک دی لینگویج سکھار بھیجتا ہے تاکہ اچھے انداز دے اندر دین دی خدمت بھی ہو جائے۔ اتنا تک نہیں ہے، لینگویج سکھا دی پھر کو بلاندہ ہے کہ بھائی انہیں یہ بتاؤ اس نے لینگویج بھی سیکھ لیے، فری دے اندر اللہ دے دین دا کم کر سو، وہ کہندہ ہے کہ ہاں کر سو، یعنی وقف مدینہ تھی سو کہ ہاں تھی سو، تو انہوں دے استاد صاحب کو بلاندہ ہے اور ہر اسٹوڈنٹس دے جی کو بھی بھیج رہا ہے ان کو 5,000 روپے دیندہ ہے۔ وہ 5,000 روپے سو ان دا پورا خرچہ، ان دا پورا سامان اور جو بھی بزنس ان کو وہاں اڑے کروانا ہوندہ ہے، کیونکہ بھی ظاہر ہے منگ تو کھانا نہیں ہے، بزنس کروانا ہے تو بزنس بھی پورا سکھاندہ ہے، رسم و رواج بھی پورا سکھاندہ ہے۔ ان دے بعد وہ ملک دے اندر جی ملک دے اندر بھیجن دی ضرورت ہوندی وہ بھیج دیندہ ہے۔ ان مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ نے 5,000 ہر اسٹوڈنٹ کو دیندہ ہے، 5,000 روپے، اور کہندہ ہے کہ جو بھی سفر کر رہے ہیں یہ جہاز دے اندر سامان رکھوا دو۔ یہ مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری سب سے بڑی جو ہے وہ کیا ہے، اور تیسری جو مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک انداز اپنایا وہ یہ اپنایا کہ اپنے جو شاگرد ہیں انہوں کو بزنس سکھاندہ ہے، بزنس سکھا انہیں مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ تو بڑا تعجب تھی سی، یہ تو جو نوجوان جو بزنس سے ریلیٹڈ کچھ چیزیں ہیں وہ بڑی بات کو اچھے سے سمجھتا ہے۔ مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو بیسک بزنس آیا نا وہ ملٹیپل بزنسز آئے، انٹرپرینیور بزنس مین یہ مخدوم پاک ہے، یعنی بہت سارے بزنس سنبھالتا ہے اور اس بزنس سے جتنے پروفٹ ہوتا ہے وہ سب رائے خدا دے اندر سب خیرات کر دینا ہے۔ اور مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی یونیورسٹی کے اندر کچھ ایسے ڈپارٹمنٹ قائم کروڑا ہے کہ اگر کوئی بارے دا بھی پڑھن آ رہا ہے، یعنی شہر دا پڑھن آ رہا ہے یا پھر پاکستان دا کوئی پڑھن آ رہا ہے تو آپ کو پڑھانا ہے مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور کچھ دنوں کے بعد یعنی مہینہ 1.5 مہینے بعد جو اسٹوڈنٹس ہوتا ہے
انہاں کو دوسرے شہر دے اندر بھیجدا ہے تاکہ وہ دین دی خدمت کر سکیں، یعنی جی کو کہندے مدنی قافلہ۔ الحمدللہ مخدوم پاک خود مدنی قافلے دے اندر سفر کردا ہے، اور بڑے تعجب دی بات یہ ہے کہ مخدوم پاک دے ساتھ 4 شرکا ہوندا ہے، مخدوم پاک، بابا گنج شکر، لال شہباز قلندر اور سید کمال الدین، یہ آپ دے ساتھ مکمل طور پر مدنی قافلے دے اندر سفر کردا ہے۔ یہ مخدوم پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی وہ سیرت ہے جو اپن کو خیال رکھنی چاہیے۔ میں 2 باتیں ان اندر بتانا چاہ رہا ہوں کہ اپن وہ شیخ کو مندوں جنہوں نے دین دی خدمت اس انداز دے اندر کی کہ انہاں دے جیسی دین دی خدمت، اتنی بڑی دین دی خدمت کی اور نے اج تک کون کری ہے۔ اور اپنا حال کیا ایجوکیشن دے اندر، اپنے ایجوکیشن منسٹر کتنے ہیں، ڈاکٹر کتنے ہیں، انجینئر کتنے ہیں، اور عالم کتنے ہیں، گنے چنے، مفتی کتنے ہیں۔ اگر اپنی نظر ایجوکیشن دے ہوتے نہیں ہے نا تو اپن کس طرح آگے بڑھ سکتے۔ اور پھر دوسری بڑی بات یہ کہ اپنے قوم دے اندر بزنس مین آئے، کوئی نئے بزنس مین مشکل سوال نہ، تو میں جو بزنس مین کمیونٹی تے جو بوڑھے بیٹھن انہوں کو بھی ریکویسٹ کر سا کہ جو بھی اس نے بھانجے بھتیجے یا گھر دے وہ فرد دینا انہوں کو بزنس سکھاؤ۔ اگر قوم کو آگے لانا ہے نا تو نوکر نہیں بزنس مین بناؤ۔ آج ہم اپنے پاس جو ہنر ہے نا پلاسا والا، یہ پوری دنیا کے اندر کچھ کم واسطے میں کچھ چنئی جانا تھا، غیر مسلمان بڑے بڑے بزنس یہ پلاس دے کر رہے ہیں اور مالدار تیرن بڑے بڑے کوٹھیاں بنا بیٹھا۔ آج لوار پورے جو بزنس ہے پوری انڈیا کے اندر وہ فیمس ہے، لیکن ہم خود ہی نیچے آ رہے ہیں کیونکہ اپن کو گراؤنڈ والے بارے والے کو نہیں، اپن کو گراؤنڈ والے خود اپنے ہی۔ تھوڑا کوشش کرو، بڑا دل رکھو، مخدوم پاک دی اپن شان بیان کرو، مخدوم پاک سے محبت کرن والے ہوں تو مخدوم پاک دی سیرت تے اتے غور کرو۔ مخدوم پاک دا اگر آپ دیکھو نا کہ مطلب ایک شیڈول کیا آیا، شیڈول انشاءاللہ زوجل بیان کے اندر کوئی نہ کوئی انشاءاللہ بتاسی، غور کرو کہ مخدوم پاک بزنس مین ہون دے ساتھ ساتھ، بہت بڑے پروفیسر ہون دے ساتھ ساتھ، ایک عالم دین ہون دے ساتھ ساتھ ایک مسجد امام بھی آئے، اور آپ الحمدللہ دین دی ایسی مطلب عبادت بھی اتنی کردا ہے کہ آپ دے پاس میں کوئی ٹائم ہی نہیں آیا کہ کوئی فضولیات کرو۔ اگر آپ کو کہیں کہ ہفتہ جمعرات دے دن صوفی صاحب کی درگاہ دے اندر اجتماع تھندے اڑایا کرو تو اپن دے 4 الٹے جواب ہو سن، ایک سیدھا جواب ہو سی، اور جواب بھی ویسا ہو سی کہ اپن آگ نہیں سکتے۔ یہ غلط بات ہے۔ یہ دین کو سیکھن دی کوشش کرو، دین سیکھن سو آسی۔ اپنے کیا کریا کہ اصل نے بڑھا بزرگاں سو دیکھا ہے، بڑھے بزرگ بہت سارے ایسے ہیں جو نہیں جانتا ہے۔ بڑھے بزرگوں کو تو تہجد کی نماز پڑھتے بھی تو دیکھا اسی نا، آج وہ کیوں نہیں پڑھتے؟ اپنے اشراق چاش پڑھتے بھی تو دیکھا اسی نا، وہ کیوں نہیں پڑھتے؟ یعنی جو اپنے من کو اچھی لگے وہ اپنے بڑھے بزرگوں کی باتیں لے رہا ہوں، اور جو اچھی نہیں لگ رہا وہ چھوڑ رہا ہوں، یہ غلط بات ہے۔ دین دا علم سیکھو، یہ مخدوم پاک کا سب سے بڑا مشن آیا جو میں نے چند جملوں کے اندر تو کو بتایا۔ اور دوسری بات ہے کہ بزنس کرو، یہ مخدوم پاک نے اس دے ذریعے بھی دین دا بڑا کام کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم اپن سبوں کو مخدوم پاک دی حقیقی معنوں دے اندر مطلب یہ کہ حقیقی معنوں انہاں دی تعلیم دے تے چلن دی توفیق عطا فرمائے، اور سب مل دعا کرو اللہ تعالیٰ کچھ ایسے رستے کھولے کہ اپن سب مل مخدوم پاک دے بارگاہ دے اندر کہتے ہیں وصال کے دن کو، تو بعض ذہنوں میں یہ خلفشار پیدا ہوتا ہے کہ یہ سنی مسلمان موت کو بھی سیلیبریٹ کرتے، موت میں بھی خوشیاں مناتے۔ جی تو الحمدللہ ہم پیدائش میں بھی خوشی مناتے ہیں اور اللہ والوں کی موت میں بھی خوشی مناتے ہیں۔ عرس کے بہت سے معنی ہیں جس میں سے ایک معنی ملاقات اور شادی کا بھی ہوتا ہے۔ امام جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں کہ جب کسی نیک بندے کا وصال ہوتا ہے، غور سے سنیے گا، فرماتے ہیں کہ جب آپ میت کو اٹھا کر کاندھی پر رکھ کر شیر خاموشہ لے کر کے جاتے ہیں، اس وقت میت اپنے اٹھانے والوں سے 2 جملے کہتے ہیں۔ کتنے جملے؟ 2۔ اگر میت کسی گناہگار کی ہے، بدکار کی ہے، انسیاشیار کی ہے، تو میت اٹھانے والوں سے کہتی ہے مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو، کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ گھبراہٹ کا شکار، چونکہ نزع کی تکلیف سے گزر کے آیا ہے اور قبر کی منزل میں پھنسنے والا، اس لیے میت کہتی مجھے کیوں لے کے جا رہے ہیں، کہاں لے کے جا رہے ہو؟ مگر سنیں غور سے، جب جنازہ کسی اللہ کے ولی کا ہو، مومن کامل کا ہو، شیخ کامل کا ہو، مرشد برحق کا ہو،
تو میت اٹھانے والوں سے کہتی ہے، امام جلال الدین سیوطی نے شرح الصدور میں حدیث پاک کے حوالے سے اس روایت کو نقل کیا کہ میت کہتی ہے جلدی کرو مجھے میری منزل تک پہنچاؤ، جلدی کرو مجھے میری یعنی قبر تک پہنچاؤ۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب تک میں زمین پر رہتا تھا تو گنبد خضرا کو دیکھتا تھا، قبر میں جاؤں گا تو چہرہ مصطفیٰ کو دیکھوں گا۔ اسی لیے وہ انتظار کرتا کہ موت کی تمنا تو دیدار یار میں تھی، قبر میں پہنچوں گا۔ وہ اور قوم ہے کہ جس کے لیے زندگی بھی مصیبت بنتی ہے اور موت کے بعد برزخ کی زندگی بھی اس کے لیے عذاب بن کے آتی ہے۔ جو غلام مصطفیٰ ہے، جو حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی کا سچا پکا غلام، عاشق رسول، نمازی، پنج وقتہ باشرہ، اپنے شیخ کامل کے نقش قدم پر چل کر اللہ و رسول کو راضی کر کے قبر میں جاتا ہے تو اس کی شان یہ ہے کہ اس کے لیے مزدعی جافظہ پہلے سنا دیا کہ تحفۃ المؤمنی الموت، تو موت سے مت گھبرانا، موت تیرے لیے عذاب بن کر نہیں بلکہ تحفہ بن کے آتی ہے۔ اور جب وہ غلام قبر میں پہنچتا ہے، چہرہ مصطفیٰ کو دیکھتا ہے تو پھر کہتا ہے فرشتوں پوچھتے کیا ہو، لو سینہ چیر کر دیکھو، فرشتوں پوچھتے کیا ہو، لو سینہ چیر کر دیکھو، میرے دل میں شبیہ احمد مختار رکھی۔ دوسری بات یہ کہ بار بار حضرت نے زور دیا عرس پر۔ میں نے بتایا کہ عرس کا ایک معنی شادی اور ملاقات کا بھی ہوتا ہے۔ توجہ سے جملہ نوٹس کیجئے گا، تقریر نہیں تبصرہ ہے ان کی تقریر بس سنیے۔ آپ قبر میں پہنچے، سچے پکے اپنے شیخ کامل کے اوریجنل مرید، وہ والے مرید نہیں جو دنیا داری کے لیے ہوتے۔ جملہ سنیں، پیر اس لیے تلاش کیا جاتا ہے کہ پیر اپنے مرید کو خدا سے ملا دے، دنیا کا فاتح اعظم بنانے کے لیے نہیں بلکہ دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کی منزلوں کو کامیاب کرنے کے لیے شیخ کامل کا دامن پکڑا جاتا ہے۔ مرید کا ایک معنی ارادہ کرنے کا ہوتا ہے، اور اصطلاح شریعت میں مرید اس کو کہتے ہیں جو اپنا ہاتھ اپنے شیخ کامل کے ہاتھ پہ دے کر کے بک جاتا ہے، اور ایسے بکتا کہ سال میں ایک مرتبہ لنگر کے لیے نظر نہیں آتا ہے، 24 گھنٹے اس کے اندر اس کے پیر کا عکس نظر آنا چاہیے۔ کبھی پیشانیوں میں سجدوں کی تڑپ کی شکل ہے، کبھی رمضان شریف کے روزے، جو یہ تو فرائض ہیں، اس کے بعد واجبات کا نمبر ہے۔ تو مرید اوریجنل وہی ہوتا ہے جو شیخ کامل کو آئینہ بنا کر کے اپنی زندگی میں انہی کو فالو کرتا ہے۔ تو حضرت امام جلال الدین سیوطی فرماتے کہ جب بندہ قبر میں جاتا ہے تو ایک معنی کیا ہے عرس کا، ملاقات کا۔ شادی میں دولہا کی ملاقات دلہن سے ہوتی ہے، اور قبر میں امتی کی ملاقات اپنے پیغمبر سے ہوتی ہے۔ اسی لیے وہاں فرشتے کہتے ہیں نم سو جا کنومت العروس، جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی ہے۔ اب اشارے کی زبان سب سمجھتے، دلہن پہلی رات کی سوتی نہیں، آنکھیں بند کر کے اپنے شوہر کا انتظار کرتی ہے۔ تو غلام بھی قبر میں جا کے بے ہوشی کی نیند غفلت کا شکار نہیں ہوتا، آنکھیں بند کر کے مصطفیٰ جان رحمت کا انتظار کرتا ہے۔ نومت العروس، جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی۔ اور قبر والوں سے کنیکشن کیوں ہے کہ سرکار بہاؤالدین زکریا ملتانی تو تشریف فرما ملتان میں ہے، اس وقت تو ہند ایک ہی تھا نا، مگر ابھی تو چونکہ تقسیم کے بعد وہ اس ملک میں ہے اور ہم ناگور میں ہیں۔ خوشبو یہاں محسوس ہو رہی ہے اور پھول ملتان میں بہتا ہے، چراغ وہاں جلا ہے، روشنی ناگور میں ہو رہی ہے۔ کیوں؟ چونکہ اللہ والوں کی طاقت بعد مثال گھٹتی نہیں بلکہ بڑھ جایا کرتی ہے۔ اور شیخ کامل کون؟ ابھی آپ نے سنا حضرت شہاب الدین عمر سہروردی، میں نے حاضری دیا آپ کے آستانے پر بغداد شریف میں کہ نگاہ کرم ڈالی اس مرید پر، تو بہت سارے مرید وہ تھے جو آئے تھے منتظر تھے، مجاہدے کی منزل میں تھے، مگر ایک بندہ جس کا عرس آپ منا رہے ہیں، حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی، ماتر 17 دن گزرے کہ شیخ کامل نے خلافت و خرقہ بھی عطا فرما دیا۔
صرف 17 دن کے اندر. کیوں؟ اس کی وجہ یہ کہ اوروں نے پوچھا حضور ہم کو برسوں گزر گئے، مجاہدے پر مجاہدہ ہو گئے. کہا بات یہ ہے تمہاری مثال گیلی لکڑی کی طرح ہے اور زکریا ملتانی کی مثال سوکھی لکڑی کی طرح ہے. اس میں عشق کی آگ لگائی تو فوراً جل اٹھی. گیلی لکڑی میں وقت لگتا. ایک روز ایک حاکی میں وقت آیا اور آ کر کے کہنے لگا حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی سے کہ میرا ایک عزیز ہے جو کرامتوں کا انکار کرتا، اس کی سمجھ میں کرامت نہیں آتی. تو میں تو اکثر یہ جملہ اپنے گفتگو میں پورے ملک میں بولتا ہوں کہ کرامت کو کبھی عقل سے سمجھنے کی کوشش مت کرنا، اس لیے کہ کرامت کہتے ہی اس کو ہے جو عقل و فہم و ادراک میں نہیں آئے، اور عقل میں آ گئی تو کرامت کیسی؟ کرامت اسی کو کہتے جو عقل کو پریشان کر دے، معجزہ عاجز کر دینے والا، حیرت زدہ کر دینے والا، آشچریہ چکت کر دینے والا. اللہ کی قدرت کا اظہار جب نبی کی ذات سے ہو تو یاد رکھو پھر اس کو ہم معجزہ کہتے ہیں. اعلان نبوت سے پہلے ہو تو ارہاس کہتے ہیں، اعلان نبوت کے بعد ہو تو معجزہ کہتے ہیں، اور غیر نبی کی ذات سے اس چیز کا اظہار ہو جائے تو پھر اسے کرامت کہا جاتا ہے، جو عقلوں سے محسوس نہیں کی جاتی، عقلوں سے سمجھا نہیں جاتا. زیادہ عقلوں کے گھوڑے دوڑانے کی ضرورت نہیں. قرآن نے کہا یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا. اسی قرآن کو پڑھ کے لوگ گمراہ ہو جائیں گے، اسی کو پڑھ کے منزل مقصود تک پہنچ جائیں گے. اب مجھے بتائیں کہ سرکار نے چاند کے 2 ٹکڑے کرے، یہ بات عقل میں آتی ہے کوئی؟ مجھے بتائیے حضور نے انگلی کے اشارے سے سورج کو پلٹا دیا، یہ بات عقل میں آتی ہے؟ سرکار چلتے تھے راستوں میں تو کنکر حضور سے کلام کرتے تھے اور راہوں کے پتھر مصطفیٰ کو سلام کرتے تھے، یہ بات عقل میں آتی ہے کوئی؟ اب مجھے بتائیے آپ سرکار اشارہ کرتے درخت دوڑے چلے آتے، یہ بات عقل میں آتی ہے؟ خواجہ معین الدین چشتی نے پورا اجمیر کا پانی ایک کٹورے میں لے لیا، بات عقل میں آتی ہے؟ شیخ عبد القادر جیلانی زمین پر بیٹھ کر لوح محفوظ کی خبریں دیتے، یہ بات عقل میں آتی ہے؟ اس لیے کہ کرامت اسی کو کہتے ہیں جو عقل میں نہیں آتی ہے. تو شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی نے فرمایا چلو آج سمجھا دیتے ہیں آپ کو کہ کرامت کس کو کہتے ہیں. توجہ ہے، رمضان شریف کا مہینہ آپ نے اعلان کیا کہ پورے شہر میں اعلان کر دو کہ بہاؤالدین آج کی افطار پورے شہر کے لوگوں کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھ کر کے کرے گا، اور وہ بھی کسی ایک مجمع میں نہیں کہ آپ کو یہاں بلایا تو آپ جمع ہوئے، کہاں ہر بندہ اپنے گھر میں، اپنے گھر میں. اور زکریا ملتانی ہر بندے کے گھر میں جا کر کے افطار. یہ بالکل اسی طرح تھا جس طرح غوث پاک نے 70 مریدوں کی دعوت کو رمضان میں اٹینڈ کر لیا. لوگ کہتے ہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، تو نہیں آئے گی سمجھ میں. اس کی وجہ یہ کہ قرآن کہتا ہے کہ سلیمان علیہ السلام کی دور میں ایک جن کھڑا ہوا تھا، واقعی نہیں اشارہ دے رہا ہوں. جب جن فیل ہو گیا قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک، تو ایک اللہ کا ولی کھڑا ہو کے بولا حضور یہ خدمت میں انجام دے دوں گا کہ جو تخت بلقیس 3 مہینے کے فاصلے پر رکھا ہوا ہے شہر سبا میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے میں آپ کی خدمت میں حاضر کر دوں گا. یہ تو قرآن سے ثابت ہے. قال الذی عنده علم من الکتاب انا آتیک بہ قبل ان یعتد الیک طرفک، کہتے ہیں وصال کے دن کو. تو بعض ذہنوں میں یہ خلفشار پیدا ہوتا ہے کہ یہ سنی مسلمان موت کو بھی سیلیبریٹ کرتے، موت میں بھی خوشیاں مناتے. جی تو الحمدللہ ہم پیدائش میں بھی خوشی مناتے ہیں اور اللہ والوں کی موت میں بھی خوشی مناتے ہیں. اور اس کے بہت سے معنی ہیں جس میں سے ایک معنی ملاقات اور شادی کا بھی ہوتا ہے. امام جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں کہ جب کسی نیک بندے کا وصال ہوتا ہے، غور سے سنیے گا، فرماتے ہیں کہ جب آپ میت کو اٹھا کر کاندھی پر رکھ کر شیر خاموشہ لے کر کے جاتے ہیں، اس وقت میت اپنے اٹھانے والوں سے 2 جملے کہتے ہیں. کتنے جملے؟ 2. اگر میت کسی گناہگار کی ہے، بدکار کی ہے، انسیاشیار کی ہے، تو میت اٹھانے والوں سے کہتی ہے مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو، کیوں لے کے جا رہے؟ گھبراہٹ کا شکار، چونکہ نزع کی تکلیف سے گزر کے آیا ہے اور قبر کی منزل میں پھنسنے والا، اس لیے میت کہتی مجھے کیوں لے کے جا رہے ہو، کہاں لے کے جا رہے ہو. مگر سنیں غور سے، جب جنازہ کسی اللہ کے ولی کا ہو،
मोमिन कामिल का हो, शेख कामिल का हो, मुर्शिद बरहक का हो, तो मैयत उठाने वालों से कहती है। इमाम जलालुद्दीन सयूती ने शरह सुदूर में हदीस पाक के हवाले से इस रिवायत को नकल किया कि मैयत कहती है जल्दी करो मुझे मेरी मंजिल तक पहुंचाओ, जल्दी करो मुझे मेरी यानी कब्र तक पहुंचाओ। क्यों? इसलिए कि जब तक मैं जमीन पर रहता था तो गुंबद खजरा को देखता था, कब्र में जाऊंगा तो चेहरा मुस्तफा को देखूंगा। इसीलिए वो इंतजार करता कि मौत की तमन्ना तो दीदार यार में थी, कब्र में पहुंचूंगा। वो और कौम है कि जिसके लिए जिंदगी भी मुसीबत बनती है और मौत के बाद बरज़ख की जिंदगी भी उसके लिए अजाब बन के आती है। जो गुलामे मुस्तफा है, जो हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी का सच्चा पक्का गुलाम, आशिक रसूल, नमाजी, पंजवक्ता बाशरा, अपने शेख कामिल के नक्शे कदम पर चलकर अल्लाह व रसूल को राजी करके कब्र में जाता है, तो उसकी शान यह है कि उसके लिए मुज़्दाई जाफिज़ा पहले सुना दिया कि तोहफतुल मोमिनी अल मौत, तू मौत से मत घबराना, मौत तेरे लिए अजाब बनकर नहीं बल्कि तोहफा बन के आती है। और जब वो गुलाम कब्र में पहुंचता है, चेहरा मुस्तफा को देखता है, तो फिर कहता है फरिश्तों पूछते क्या हो, लो सीना चीर कर देखो। फरिश्तों पूछते क्या हो, लो सीना चीर कर देखो, मेरे दिल में शबी है अहमद मुख्तार रखी। दूसरी बात यह है कि बार बार हजरत ने जोर दिया उर्स पर। मैंने बताया कि उर्स का एक माना शादी और मुलाकात का भी होता है। तवज्जो से जुमला नोटिस कीजिएगा, तकरीर नहीं तबसरा है इनकी, तकरीर पर सुनिए। आप कब्र में पहुंचे, सच्चे पक्के अपने शेख कामिल के ओरिजिनल मुरीद, वो वाले मुरीद नहीं जो दुनियादारी के लिए होते। जुमला सुने, पीर इसलिए तलाश किया जाता है कि पीर अपने मुरीद को खुदा से मिला दे। दुनिया का फातह आजम बनाने के लिए नहीं, बल्कि दुनिया के साथ साथ आखिरत की मंजिलों को कामयाब करने के लिए शेख कामिल का दामन पकड़ा जाता है। मुरीद का एक माना इरादा करने का होता है, और इस्तिलाह शरीयत में मुरीद उसको कहते हैं जो अपना हाथ अपने शेख कामिल के हाथ पे देकर के बिक जाता है। और ऐसे बिकता कि साल में एक मर्तबा लंगर के लिए नजर नहीं आता है, 24 घंटे उसके अंदर उसके पीर का अक्स नजर आना चाहिए। कभी पेशानियों में सजदों की तड़प की शक्ल में, कभी रमजान शरीफ के रोजे, जो ये तो फराइज हैं, इसके बाद वाजिबात का नंबर है। तो मुरीद ओरिजिनल वही होता है जो शेख कामिल को आईना बना करके अपनी जिंदगी में उन्हीं को फॉलो करता है। तो हजरत इमाम जलालुद्दीन सयूती फरमाते कि जब बंदा कब्र में जाता है तो एक माना क्या है उसका, मुलाकात का। शादी में दूल्हा की मुलाकात दुल्हन से होती है, और कब्र में उम्मती की मुलाकात अपने पैगंबर से होती है। इसीलिए वहां फरिश्ते कहते हैं नम सो जा कनौ मतिल उरूस, जैसे पहली रात की दुल्हन सोती है। अब इशारे की जबान सब समझते, दुल्हन पहली रात की सोती नहीं, आंखें बंद करके अपने शोहर का इंतजार करती है। तो गुलाम भी कब्र में जाके बेहोशी की नींद गफलत का शिकार नहीं होता, आंखें बंद करके मुस्तफा जाने रहमत का इंतजार करता है। जैसे पहली रात की दुल्हन सोती। और कब्र वालों से कनेक्शन क्यों है कि सरकार बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी तो तशरीफ फरमा मुल्तान में है, उस वक्त तो हिंद एक ही था ना, मगर अभी तो चूंकि तकसीम के बाद वो उस मुल्क में है और हम नागौर में है। खुशबू यहाँ महसूस हो रही है और फूल मुल्तान में बहता है, चराग वहां जला है, रोशनी नागौर में हो रही है। क्यों? चूंकि अल्लाह वालों की ताकत बाद मिसाल घटती नहीं बल्कि बढ़ जाया करती है। और शेख कामिल कौन, अभी आपने सुना हजरत शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी, मैंने हाजिरी दिया आपके आस्तानी पर बगदाद शरीफ में कि निगाहे करम डाली इस मुरीद पर। तो बहुत सारे मुरीद वो थे जो आए थे, मुंतजिर थे, मुजाहिदे की मंजिल में थे, मगर एक बंदा जिसका उर्स आप मना रहे हैं, हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी,
मात्र 17 दिन गुजरे के शेख कादिर ने खिलाफत और खिलफा भी अता फरमा दिया, सिर्फ 17 दिन के अंदर। क्यों? उसकी वजह ये कि औरों ने पूछा हुजूर हमको बरसों गुजर गए, मुजाहिदे पर मुजाहिदे हो गए। कहा बात ये है तुम्हारी मिसाल गीली लकड़ी की तरह है और ज़करिया मुल्तानी की मिसाल सूखी लकड़ी की तरह है, इसमें इश्क की आग लगाई तो फौरन जल। गीली लकड़ी में वक्त लगता। एक रोज एक हाकी में वक्त आया और आकर के कहने लगा हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी से कि मेरा एक अजीज है जो करामतों का इनकार करता, उसकी समझ में करामत नहीं आती। तो मैं तो अक्सर ये जुमला अपने गुफ्तगू में पूरे मुल्क में बोलता हूँ कि करामत को कभी अक्ल से समझने की कोशिश मत करना, इसलिए कि करामत कहते ही उसको है जो अक्ल फहमो इदराक में नहीं आए, और अक्ल में आ गई तो करामत कैसी? करामत उसी को कहते जो अक्ल को परेशान कर दे, मौजज़ा आजिज कर देने वाला, हैरत ज़दा कर देने वाला, आश्चर्यचकित कर देने वाला। अल्लाह की कुदरत का इजहार जब नबी की जात से हो तो याद रखो फिर उसको हम मौजज़ा कहते हैं। ऐलान नबूवत से पहले हो तो इरहास कहते हैं, ऐलान नबूवत के बाद हो तो मौजज़ा कहते हैं, और गैर नबी की जात से इस चीज का इजहार हो जाए तो फिर उसे करामत कहा जाता है। जो अक्लों से महसूस नहीं की जाती, अक्लों से समझा नहीं जाता, ज्यादा अक्लों के घोड़े दौड़ाने की जरूरत नहीं। कुरान ने कहा युदिल्लु बिही कसीरम व यहदी बिही कसीरा, इसी कुरान को पढ़ के लोग गुमराह हो जाएंगे, इसी को पढ़ के मंजिल मकसूद तक पहुंच जाएंगे। अब मुझे बताएं कि सरकार ने चांद के 2 टुकड़े करे, ये बात अक्ल में आती है कोई? मुझे बताइए हुजूर ने उंगली के इशारे से सूरज को पलटा दिया, ये बात अक्ल में आती है? सरकार चलते थे रास्तों में तो कंकर हुजूर से कलाम करते थे और राहू के पत्थर मुस्तफा को सलाम करते थे, ये बात अक्ल में आती है कोई? अब मुझे बताइए आप सरकार इशारा करते दरख्त दौड़े चले आती, ये बात अक्ल में आती है? ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती ने पूरा अजमेर का पानी एक कटोरे में ले लिया, बात अक्ल में आती है? शेख अब्दुल कादिर जिलानी जमीन पर बैठकर लौहे महफूज की खबरें देते, ये बात अक्ल में आती है? इसलिए कि करामत उसी को कहते हैं जो अक्ल में नहीं आती है। तो शेख बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी ने फरमाया चलो आज समझा देते हैं आपको कि करामत किसको कहते हैं। तवज्जो है, रमजान शरीफ का महीना आपने ऐलान किया कि पूरे शहर में ऐलान कर दो कि बहाउद्दीन आज की इफ्तार पूरे शहर के लोगों के साथ दस्तरखान पर बैठ करके करेगा, और वो भी किसी एक मजमे में नहीं कि आपको यहाँ बुलाया तो आप जमा हुए, कहा हर बंदा अपने घर में, अपने घर में, और ज़करिया मुल्तानी हर बंदे के घर में जाकर के इफ्तार। ये बिल्कुल उसी तरह था जिस तरह गौसे पाक ने 70 मुरीदों की दावत को रमजान में अटेंड कर लिया। लोग कहते ये बात समझ में नहीं आती, तो नहीं आएगी समझ में। उसकी वजह ये कि कुरान कहता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की दौर में एक जिन खड़ा हुआ था, वाक़या नहीं इशारा दे रहा हूँ, जब जिन फेल हो गया आला इफ्रीतुम मिनल जिन्नि अना आतीका बिही क़ब्ल अन तक़ूम मिन मक़ामिक, तो अल्लाह का वली खड़ा हो के बोला हुजूर ये खिदमत में अंजाम दे दूंगा कि जो तख्त बिल्किस 3 महीने के फासले पर रखा हुआ है शहर सबा में, आपकी पलक झपकने से पहले मैं आपकी खिदमत में हाजिर कर दूंगा। ये तो कुरान से साबित है। आलल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताब अना आतीका बिही क़ब्ल अन यअतद इलैका तरफुक, तो वो गए और लेकर भी आए, पलक मारी तो सामने तख्त बिल्किस रखा हुआ था। तो एक ही वक्त में सुलेमान अलैहिस्सलाम की उम्मत का वली सुलेमान के दरबार में भी मौजूद था, शहर सबा में भी था, रास्ते में भी था, तख्त निकाल भी रहा था, और पलक झपकने से पहले तख्त सामने नजर भी आ रहा था। कुरान कहता वो चले भी गए, दरवाजे खोले, 7 महलों के 7 कमरों के तख्त निकाला, बड़ा भारी तख्त, वलहा अर्शुन अजीम, कुरान ने कहा बड़ा अजीम तख्त था जिसको कई सौ लोग मिलकर के उठाते और बिठाते थे, मगर अल्लाह का वली उठकर भी नहीं गया दरबार सुलेमान से, और वहां भी नजर आ रहा है, तख्ते बिल्किस निकाल भी रहा है, शहर सबा में भी है, रास्ते में भी है। तो समझ लीजिए कि सुलेमान की उम्मत का वली जब एक वक्त में कई मकामात पर हो सकता है, तो महबूब खुदा की उम्मत के वली वली नहीं जो वलियों के वली, पीरों के पीर, मीरों के मीर, रोशन ज़मीर, आलम के दस्तगीर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी, गौसे समदानी, कुतुब रब्बानी, महबूब सुभानी, शाहबाज़ लामकानी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु एक वक्त में 70 मुरीदों की दावत में क्यों नहीं जा सकता? तो
सरकार शेख शहाबुद्दीन ज़करिया मुल्तानी ने कहा कि आज की इफ्तार सबके घर में। अब उससे कहा कि तू बैठ, तेरी इफ्तार मेरे घर में। अब वो चौंक गया कि हजरत ने वादा पूरे शहर से कर लिया और मुझे अपने घर में। अल्लाह की शान देखो कि शाम को उसको अपने घर में बिठा कर के आपने दावत यही अटेंड करवाई अपने घर में। जी 2 रकत नमाज में एक कुरान खत्म कर लिया करते। 2 रकत नमाज में आप नफल पढ़ रहे थे, चोर आए घर के अंदर। आखिरी बात, आखिरी जुमला, चोरी करी, सामान बांधा, चलने लगे। आपने सलाम फेरा, निगाह डाली तो आंखों से अंधा कर दिया, आंखों की रोशनी गई। चोरों ने तौबा करी, मौला हम तौबा करते हैं, रोशनी को वापस कर दे। हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी ने दुआ की, मौला इनकी तौबा की वजह से इनकी आंखों की रोशनी वापस कर दे और मेरी दुआ की वजह से इनके दिलों की रोशनी वापस कर दे। आए थे चोर बन के, जब गए तो शहाबुद्दीन ज़करिया मुल्तानी ने मकान वलायत अता फरमा दिया। हजरत कहने का होता है वो दूल्हा है और आप सब बाराती हैं, और इस बच्चों के उर्स के मौके पर दुआएं कबूल होती हैं और औलियाए किराम की रूहों का आपस में इज्तिमा होता है। अल्लाह तबारक व तआला हमें हकीकत में हजरत का शहदाई फिदाई बनाए। अस्सलाम वालेकुम। जी बताइए, ये जो उर्स भर रहे हैं ये किनके हैं और कब से भर रहे हैं? ये उर्स हमारे पीर हजरत बाहुल हक जकिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का है, और ये हम तकरीबन जब से हमारे यहाँ पर बुजुर्ग हैं तब से हम ये उर्स भर रहे हैं। और इसके अंदर हम करीब 800 किलो दरिया और 230 किलो सीरा बनाते हैं। और हम यहाँ पर तमाम मुल्तानी बिरादरी से सिर्फ जेंट्स के अंदर 60 रुपये पर हेड पगड़ी लेते हैं। तो इस तरीके से हम पैसा इकट्ठा करके इसका हम ये लंगर बनाते हैं और तमाम बिरादरी को और कुछ शहर वाले जो भी मतलब आते हैं सबको बिठा के ये शाम को भी प्रोग्राम रहता है कि नहीं? ये प्रोग्राम हमारा घर पर रहता है और करीब जोहर तक हमारा प्रोग्राम चलता है 2:30 बजे। उसके बाद हमारा ये प्रोग्राम लगभग खत्म हो जाता है। शाम को हमारा सफर प्रोग्राम नहीं रहता है।